کریں اور آنے والے دور میں وہ اپنا اور اپنے دین کا نام روشن کریں۔ لیکن آج بے حد افسوس کی بات ہے کہ مسلمان اپنی تاریخ کو بھلائے بیٹھے ہیں اور دنیا کی لذتوں میں اس قدر گم ہو گئے ہیں کہ ان کی آنکھیں ٹک ٹاک اور واٹس اپ پہ کھلتی ہیں، دین اور نمازوں کو بھلائے بیٹھے ہیں، اس قدر دنیا کی غفلت میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ آج میں ناظرین آپ کو ایک ایسے مہان یودھا اور عظیم سپہ سالار کے بارے میں بتانے والا ہوں کہ جس کی بہادری کی تعریفیں غیر بھی کیا کرتے تھے اور جو اپنی زندگی میں لڑی 41 جنگوں میں سے ایک بھی جنگ نہیں ہارا، اور وہ عظیم سپہ سالار صحاب رسول سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جن کو خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سیف اللہ یعنی اللہ کی تلوار کا لقب عطا فرمایا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جنگ موتا پر نبی اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے صحابہ اکرام کو روانہ کیا۔ یہ جنگ 8 ہجری کو ہوئی، جس میں مسلمانوں کی کل تعداد 3000 تھی جبکہ ہرقل کے سپاہیوں کی تعداد 1,00,000 تھی، اور یہ سارے جنگ کے واقعات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں بیٹھ کر سنا رہے ہیں جبکہ یہ جنگ ملک شام میں ہو رہی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اب اسلام کا جھنڈا زید نے پکڑ لیا ہے، پھر فرمایا ان کو بھی شہید کر دیا گیا، پھر فرمایا عبداللہ بن رباحہ نے پکڑا ہے، پھر فرمایا وہ بھی شہید کر دیے گئے۔ حضور یہ بیان کرتے جا رہے تھے اور آپ کے مبارک آنکھوں سے آنسو گرتے جا رہے تھے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اب اسلام کا جھنڈا اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار خالد بن ولید نے پکڑ لیا ہے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں فتح عطا فرمائی ہے، اور اسی موقع پر آپ کو سیف اللہ یعنی اللہ کی تلوار کا لقب بھی عطا فرمایا گیا، اور آپ نے کافروں پر اس جنگ میں 9 تلواریں توڑی تھیں، جو کہ عرب میں ایک بہادری کی علامت تھی۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زیر کمان مسلمانوں کے لشکر مختلف ممالک میں فتوحات اسلامی کے ڈنکے بجا رہے تھے اور اسلام کا پرچم لہرا رہے تھے۔ اسی سلسلے میں شہر حرا کے باغیوں کی شرارت اور عہد شکنی کی خبر پا کر سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شہر حرا کا رخ کیا۔ مجاہد اسلام کی خبر سنتے ہی اہل حرا اپنے قلعوں میں جا کر چھپ گئے۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب قلعوں کو چاروں طرف سے گھیر لیا اور کئی شب و روز تک قلعوں کو گھیرے میں رکھا، اور لڑائی اس لیے نہ چھیڑی کہ شاید یہ لوگ راہ راست پر آ جائیں، لیکن جب ان کی طرف سے کوئی تحریک نہ دیکھی تو خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حملہ کر کے شہر پر قبضہ کر لیا۔ قبضہ کرنے کے بعد عمرو بن مسیح، جو کہ ایک نہایت بوڑھا شخص تھا، وہ اپنے قلعے سے باہر آیا۔ مسلمانوں نے اسے سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے پیش کیا۔ سیدنا خالد نے عمرو بن مسیح کی طرف توجہ فرمائی اور دریافت کیا کہ تمہاری عمر کتنی ہے؟ عمرو بن مسیح نے جواب دیا کہ 100 برس۔ بوڑھے کے ساتھ جو خادم تھا اس کے پاس ایک زہر کی پڑیا نکلی۔ اس پر خالد بن ولید نے پوچھا کہ زہر اپنے ساتھ کیوں لائے ہو؟ اس نے جواب دیا کہ اس خیال سے کہ اگر تم نے میری قوم کے ساتھ اچھا سلوک نہ کیا تو میں اسے کھا کر مر جاؤں اور اپنی قوم کی ذلت و تباہی نہ دیکھ سکوں۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑیا سے زہر نکال کر اپنی ہتھیلی پر رکھا اور اس سے کہا کہ بے موت کوئی نہیں مرتا، اگر موت کا وقت نہ آیا ہو تو زہر بھی کچھ اثر نہیں کر سکتا۔ یہ کہہ کر سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بسم اللہ پڑھ کر وہ زہر کھا لیا۔ بوڑھے نے خدا پر اعتماد کا جب یہ منظر دیکھا تو بہت حیران ہوا۔ عمرو بن مسیح کی زبان سے یہ کلمہ بے اختیار نکل پڑا کہ جب تک تمہاری شان کا ایک شخص بھی تم میں موجود ہے تم اپنے مقصد میں ناکام نہیں رہ سکتے۔ ناظرین محترم، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں آپ اسلامی لشکر کے سپہ سالاری کے فرائض انجام دیتے رہے۔ مارکہ یمامہ میں آپ نے صرف 13,000 فوجیوں کے ساتھ مسلمہ بن قذاف کے لاکھوں کی فوج کو شکست دی۔ سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بیان ہوتا ہے کہ جب آپ بستر علالت پہ تھے تو آپ نے قریب بیٹھے ہوئے لوگوں سے کہا کہ میں نے اپنی بے شمار جنگوں میں حصہ لیا، اپنے آپ کو ایسے خطرات میں ڈالا کہ جان بچانا مشکل نظر آتا تھا، لیکن شہادت کی تمنا پوری نہ ہو سکی۔ میرے جسم پر کوئی ایسی جگہ نہیں جہاں تلوار، تیر یا نیزے کے زخم کا نشان موجود نہ ہو، اور ساری زندگی خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ آرزو رہی کہ میں بھی رائے خدا میں شہید ہو جاؤں، مگر یہ آرزو پوری نہ ہو سکی۔ اس پر لوگوں نے ان سے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو سیف اللہ یعنی اللہ کی تلوار کا خطاب عطا فرمایا ہے، اور اللہ کی تلوار کو بھلا کون توڑ سکتا ہے؟ سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنگ احد سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک جتنی جنگیں لڑی ان کی تعداد 41 ہے، اور ان جنگوں میں آپ نے ایک بھی جنگ نہیں ہاری۔ سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شام فتح کیا، حمص کو اپنا مسکن بنایا، اور اسی شہر میں آپ نے 21 ہجری میں وفات پائی۔ آپ کی وفات کی خبر جب شام سے مدینہ پہنچی تو مدینہ